बैरिस्टर साद रसूल साहब इस वक्त हमें स्टूडियो से ज्वाइन करें, सीनियर माहिर कानून, सीनियर तज्जियाकार। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। और हमारे साथ पैनल में मौजूद है मुनीब फारूक साहब, सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्जियाकार। मुनीब साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया। मुनीब साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे। आज ये जो खबर सामने आई है और हम तक भी जो इन्फॉर्मेशन पहुंची वो ये थी कि इमरान खान साहब ने जेल से कहा कि जाके पैगाम दे दो गंडापुर को कि वो रिज़ाइन कर दे। क्या इन्फॉर्मेशन है आपके पास कि इनकी डाउनफॉल की वजूहात क्या यही थी जो सलमान अकरम राजा साहब बता रहे थे कि वफाक की पॉलिसीज की वो हिमायत करते थे और वो दहशतगर्दी जो है वो रोक नहीं सके? और हमें और आपको पता है कि दहशतगर्दी रुकवाना गंडापुर साहब के तो बस में नहीं है, तो क्या वो केपी को उसकी पोटेंशियल पर इस्तेमाल नहीं कर सके? क्या थे रीजंस? देखिए, इसको दो तीन जो मेरा को शायद कुछ ग्राउंड रियलिटीज का अंदाजा होता था कि भाई हर जगह ये लड़ाई नहीं लड़ी जा सकती, जो कि हमारे बहुत से सियासतदानों के मसाइल होते हैं। जितनी बिलिजरेंस की रिक्वायरमेंट शायद खान साहब की जानिब से थी, ऑल्दो काफी हद तक खान साहब इस चीज को खुद टो भी करते रहे और कहते भी रहे कि शायद उनको उम्मीद भी थी कि अली मीन गंडापुर साहब उनको अगर कोई उन्हें निकलवा सकता है जेल से और एस्टेब्लिशमेंट से बात कर सकता है तो वो अली मीन गंडापुर साहब हैं, क्योंकि बाय वर्च्यू ऑफ हिज कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन या उनकी जो एक पोजीशन थी एज चीफ मिनिस्टर, तो ही हैड द अपॉर्चुनिटी टू इंटरेक्ट विद अ लॉट ऑफ पीपल जो ऑब्वियसली एस्टेब्लिशमेंट के अंदर डिसेंटली प्लेस्ड थे। इसके साथ ही मैं, अगर आप मुझे अलाउ करें, तो मैं ये सोहेल आफरीदी साहब का मैं जरूर जिक्र करना चाहूंगा। सोहेल आफरीदी साहब भी लॉयलिस्ट हैं, इमरान खान साहब की जो बात है उसको मानने वाले और आंखें बंद करके मानने वाले हैं। बट यही परसेप्शन गंडापुर साहब के हवाले से भी था कि कमाल फैसला किया है एस्टेब्लिशमेंट को टकराने का इमरान खान साहब ने, अब सबको लग पता जाएगा। अब असल टेस्ट तो सोहेल आफरीदी साहब का होगा कि आज जो सलमान अकरम राय साहब ने पोजीशन ली है कि वफाक की पॉलिसी, देखिए वफाक की पॉलिसी जो भी हो, चाहे सोहेल आफरीदी साहब वजीर आला बन जाएं जिस तरह खान साहब ने हुक्म किया है और असेंबली उन्हें इलेक्ट कर ले विदाउट एनी ड्रामा, तो क्या सोहेल आफरीदी साहब कोई अपनी पैरेलल फोर्स क्रिएट कर देंगे जो कि पाकिस्तान की फौज या सिक्योरिटी एजेंसीज को रोकेगी कोई ऑपरेशन करने से? ऐसा तो नहीं हो सकता ना। बहरहाल उनके अपने महदूद मामलात होंगे, उनकी कुछ ग्राउंड रियलिटीज होंगी, प्रॉब्लम्स होंगे, उनका ताल्लुक भी गालिबन खैबर से है, उनको भी पता होगा कि वहां पर क्या सूरत हाल है। तो जो लड़ाई शायद एक्सपेक्ट की जा रही है वो शायद अब भी ना हो पाए। राइट। मैं साद रसूल साहब, आपको लगता है कि इस मूव से इमरान खान साहब ने अपना जो स्टांस है उसको फर्दर इंटेंसिफाई कर दिया है? क्योंकि सोहेल आफरीदी साहब से के मुतालिक जो परसेप्शन है, फिर उनकी जो तकारीर है, उसमें तो बड़ी सख्त लाइन वो लेते हैं। देखिए, मैं मुनीब साहब की बात से पूरी तरह एग्री नहीं करता। उन्होंने फरमाया कि ये ज़्यादती होगी कहना कि अली मीन गंडापुर साहब इमरान खान के लॉयलिस्ट नहीं थे। परमिट मी कि मैं वो ज़्यादती अब करूँ। जो सवाल इस वक्त ज़ेर बहस है वो ये है कि जो इमरान खान साहब की पॉलिसी है अपने गवर्नेंस के पर्सपेक्टिव में केपी में, क्या गंडापुर साहब उस पॉलिसी के साथ लॉयल थे? तो इसकी कितनी एग्जांपल्स हम दे सकते हैं। जब वो 12 ज़िले रात के अंधेरे में क्रॉस करके गए, दीगर इस तरह की चीज़ें हुई, लाहौर नहीं पहुंच सके और चीज़ें नहीं हो सकी, जिसमें इमरान खान साहब की जो स्टेटेड पोजीशन थी उससे अली मीन गंडापुर साहब ने हर दफ़ा डिविएट किया। इवन बजट के ऊपर भी, मादनियात के ऊपर, बहुत सारी चीज़ों के ऊपर। अगेन, हम इन फैसलों की अच्छी बुरी बात नहीं कर रहे। क्या ये फैसले होने चाहिए थे? क्या बजट पास करना चाहिए था या रेजिस्ट करना चाहिए था? ये ठीक फैसला था, गलत फैसला था, इसमें एक और बहस है। सवाल यह है कि क्या इमरान खान साहब की इंस्ट्रक्शंस मनोवन कैरी की गई? तो मेरा ख्याल है कि अब इसमें कोई भी पाकिस्तान के अंदर आपकी इजाज़त से कोई भी बंदा इस बात को मानने को तैयार नहीं होगा कि अली मीन गंडापुर साहब इमरान खान साहब की इंस्ट्रक्शंस के साथ लॉयलिस्ट थे। शायद किसी ज़माने में थे, लेकिन जो इस वक्त की पॉलिटिक्स चल रही है उसमें नहीं थे। पर इस तब्दीली से साद रसूल साहब, आपको लग रहा है कि कोई बड़ी तब्दीली भी आ सकती है इमरान खान साहब के स्टेटस को लेकर? देखिए, इमरान खान साहब को चीफ मिनिस्टर केपी से 3 चीज़ें चाहिए मेरी नाकिस सी राय में। इमरान खान साहब की जो स्टेट के साथ नेगोशिएशन है या नहीं है, या नेशनल पॉलिसी है या रेजिस्टेंस है,
اس کے اندر صرف کے پی تو نہیں، اس کے اندر تو نیشنل پالیٹکس کے لوگ، چیئرمین سلمان اکرم راجہ صاحب، دیگر بہت سارے لوگ جن کا کے پی سے کوئی تعلق نہیں، جو پارٹی میں عہدے داران ہیں، ان کا ایک رول ہوگا. لیکن کے پی کی حد تک جو چیف منسٹر کے پی کے ہے وہ چیئرمین نہیں ہے پولیٹیکل پارٹی کا، وہ پارٹی کے فیصلے نہیں کرتا، وہ کے پی کے فیصلے کرتا ہے. وہ کے پی کے حد تک سب سے زیادہ ضروری ہے. اس پرسپیکٹو میں عمران خان صاحب کو 3 میرے خیال میں چیزیں چاہیے اپنی کے پی کے چیف منسٹر سے. ایک اور سب سے پہلے کہ جو ریگولر گورننس ہے، جو روزمرہ کی گورننس ہے، وہ ٹھیک ہو، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ٹھیک ہو، لوگوں کو ہیلتھ کارڈ ملے، لوگوں کو دیگر چیزیں ملیں. دوسری بات جو کے پی سے چاہیے وہ یہ ہے کہ جو ملٹری آپریشن ہے، عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں ملٹری آپریشن کے خلاف ہوں، یہاں پہ ملٹری آپریشن نہیں ہونا چاہیے. یہ بات پولیٹیکل پارٹی نیشن وائڈ کم اور جو کے پی کی گورنمنٹ جو سیکیورٹی کی انچارج ہے، جس کے تابع ہے آئی جی بی اور دیگر جو پیراملٹری فورسز ہیں، ملٹری کے علاوہ جو دیگر پیراملٹری فورسز ہیں، یہ اس گورنمنٹ کا کام ہے. اور میرے خیال میں اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں کہ عمران خان صاحب کی انسٹرکشنز کے خلاف ایک آپریشن آن گوئنگ بھی ہے. اور اس میں کچھ حد تک یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کے پی کی ایڈمنسٹریٹو مشینری اس میں فیسیلیٹیٹ بھی کر رہی ہے، جو اگین اچھی بات ہے، بری بات ہے، ہم اس پہ بحث نہیں کر رہے. عمران خان صاحب کی انسٹرکشنز فالو نہیں ہو رہی. اور تیسری بات یہ کہ کے پی پی ٹی آئی کی کور ریزسٹنس فارم کرتی ہے. اگر پیپلز پارٹی نے ریزسٹنس کرنی ہو تو سارے پاکستان سے شاید وہ لوگوں کو اکٹھا کریں، لیکن سندھ ان کی کور ریزسٹنس ہوگی. نون لیگ نے اگر ریزسٹنس کرنی ہو، پتہ نہیں کون سی کور ہوگی، لیکن ایک زمانے میں کم از کم پنجاب ہوتی تھی. اسی طرح پی ٹی آئی کی کور ریزسٹنس کے پی سے ہونی ہے. منیب صاحب، یہ نئے نومنی کے بھی حوالے سے اور پھر گنڈاپور صاحب کی ریموول کے حوالے سے، although وہ جو پرسیپشن کی ہم بات کر رہے ہیں that he was again backed by powerful quarters within the power circles، یہ نیوز کیسے ریسیو کی گئی ہے یا کی جائے گی، اور سہیل آفریدی صاحب کے نام پر پھر کیا تاثرات آپ کے خیال میں ہوں گے؟ دیکھیے، اس وقت تو یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ کوئی آئی ریلی ہوپ کہ بغیر کسی ڈرامے کے ان کو الیکٹ کر لیا جائے اسمبلی کی جانب سے اور وہ وزیر اعلیٰ کا منصب سنبھال لیں. لیکن جو ہاسٹیلٹی ہے بٹوین دی پاکستان سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ اینڈ پی ٹی آئی، اس کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا. جہاں تک بات یہ باقی گورننس کے میجرز کی، یا وہ تو obviously گنڈاپور صاحب واز اے ڈیزاسٹر، سوری ٹو سے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا جو سہیل آفریدی صاحب ہیں وہ ٹرن اراؤنڈ کریں گے گورننس میں. بٹ جو سیکیورٹی کا معاملہ ہے، سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کی جو ایک ان کی کنٹینشن ہے، جس کا تعلق خیبر پختونخوا کے اندر اس دہشت گردی سے ہے جو انٹینسیفائی ہو گئی ہے، زیادہ بڑھ گئی ہے کافی عرصے سے. اگر کوئی یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے یا کسی کے ذہن میں ہوگا کہ جی سہیل آفریدی صاحب آئے ہیں اور وہ کریں گے کہ یہ ملٹری آپریشن رک جائے یا وہ اس کو ریزسٹ کریں گے، تو وہ میرے خیال میں سہیل آفریدی یا علی امین گنڈاپور، یہ ان کے پے گریڈ سے تو اوپر کی بات ہے. وہ نہیں کر پائیں گے، وہ تو نہیں کر سکیں گے، کیونکہ وہ تو اس کا تعلق ہی اور شاید ابھی تو گنڈاپور صاحب کیونکہ 2 کشتیوں کا سوار کہا جاتا ہے، وہ عمران خان صاحب کے لیے بھی دہائی دیتے تھے، لیکن اپنی کرسی بھی بچانا چاہتے تھے اور بچاتے رہے ہیں. تو وہ بہت سی جگہوں پر جا کر کرتے ہیں، تو ابھی تو ان کی گفتگو یا بات چیت ہو جاتی تھی. لیکن یہ بھی ممکن ہے کہ اگر آپ اس طرح کی محاذر آئی جو خان صاحب چاہ رہے ہیں کہ بالکل آپ اسے ٹوتھ اینڈ نیل اپوز کریں، تو آپ دیکھیے جو ہمارے ملک میں جو سیاسی ایلیمنٹس ہیں، بدقسمتی سے وہ آج تک بڑے کمزور رہے ہیں پچھلے 7 دہائیوں سے اوپر کے وقت میں. اور یہ بھی ممکن ہے کہ جب کچھ when push comes to shove تو ان کو بالکل ہی کٹ آؤٹ کر دیا جائے کسی پروسیس سے. رائٹ. منیب صاحب، مجھے بریفلی صرف آئی ایم انسٹرکٹڈ ٹو ریپ اپ، مجھے بریفلی بتا دیجیے یہ جو 26ویں آئین ترمیم سے متعلق جو آج اس کے خلاف جو درخواستوں پر سماعت ہوئی تھی، فل کورٹ جو ہے وہ سب جانتے ہیں بننا تو چاہیے، بنتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، بن بھی جائے تو اس سے کیا ہوگا فرینکلی. پاکستان کے اندر جو اس وقت نظام انصاف یا جو پاکستان کی جو جوڈیشل حالات ہیں، ان کے اندر تو جتنی انگریس پاکستان کے ایگزیکٹو کی ہو گئی ہے، تو آپ کون سا بڑا مارکا یا موضوع ایکسپیکٹ کریں گے؟ شاید آپ زیادہ پر امید ہیں اور زیادہ
آپٹمسٹکلی سوچتی ہیں. میں شاید وقت کے ساتھ ساتھ زیادہ اتنا آپٹمسٹک نہیں رہا, لہٰذا مجھے تو کوئی کسی طرح کی خوش فہمی نہیں. اور سعد رسول صاحب, آپ منیب صاحب کی اس بات سے تو اتفاق کریں گے؟ ایک جملے میں منیب صاحب کی تمام باتوں سے اتفاق کرتا ہوں کہ چیف منسٹر تو کے پی تو چھوٹی سی بات کی, پرائم منسٹر کے پے گریڈ سے بھی اوپر ہے کہ پاکستان کے اندر سیکورٹی معاملات کے اندر کیا ہوگا, اور اسی طرح چیف جسٹس کے پے گریڈ سے بھی اوپر ہے انفارچونیٹلی کہ اس آئینی ترمیم کے اندر کیا فیصلہ کیا ہوگا. رائٹ, تھینک یو سو مچ بیرسٹر سعد رسول صاحب, منیب فاروق صاحب, تھینک یو فار جوائننگ اس. اور اسی کے ساتھ ہی پروگرام کی ٹیم علینا شگری کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.